रेनेगेड इमॉर्टल चैप्टर 524। हेलो, वेलकम बैक टू माय चैनल बुक्स विद एआर। ओयांग हुआ की आवाज़ तेज़ और कड़वाहट से भरी हुई थी। अपनी बात मुकम्मल करने के बाद ओयांग हुआ की क़यादत में कई दर्जन लोग बाहर निकल आए। अगरचे इन लोगों में उम्र का वाज़े फ़र्क था, लेकिन वो सब मर्द थे और उनके जिस्मों पर बड़ी मिकदार में सब्ज़ माया मला हुआ था। ओयांग हुआ ने बाहर निकलने के बाद वांगलिन को देखा, जो 10 कदम दूर था, और उसकी आंखों में एक उलझा हुआ तासुर जाहिर हुआ। फिर उसने चुपके से एक लंबी आह भरी और वांगलिन के सामने एहतराम से अपने हाथ बांधकर कहा, ऐसी आवाज में जैसे किसी ने हार मान ली हो, इस बूढ़े आदमी ओयांग हुआ को नहीं मालूम था कि आप एक सुप्रीम सेलेस्टियल हैं। जो कुछ भी अभी हुआ वो सब मेरी गलती है और मैं इसकी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ। मैं सुप्रीम सेलेस्टियल से रहम की दरख्वास्त करता हूँ और फॉर्मेशन को तबाह ना करें, क्योंकि ये मेरे गांव को डीमन स्पिरिट्स के सामने बेनकाब कर देगा और हम उनका खाना बन जाएंगे। ओयांग हुआ के पीछे दर्जनों लोगों ने वांगलिन को दहशत भरी नजरों से देखा। वांगलिन ने सबको देखा और फिर अपना हाथ उठाकर एक सील बनाई। उसने हवा में इशारा किया और फौरन वहां लातादाद लहरें नमूदार हुईं और फिर आहिस्ता आहिस्ता गायब होने लगीं। लहरों की अदम मौजूदगी में फॉर्मेशन फौरन ठीक होने लगा। हिफाजती कुव्वत का गायब होना सुस्त होता गया, जब तक कि ये आखिरकार रुक नहीं गया। ओयांग हुआ ने आखिरकार राहत की सांस ली। उसकी वांगलिन की तरफ निगाहें अब एहतराम के साथ साथ एक उलझे हुए एहसास पर मुश्तमिल थीं। ओयांग हुआ ने तेजी से कहा, सुप्रीम सेलेस्टल, वक्त कम हो रहा है और डीमन स्पिरिट नाइट आने वाली है, इसलिए बेहतर है कि हम अंदर जाकर बात करें। फिर उसने अपने सीधे हाथ की उंगली की नोक को काटा ताकि खून का एक कतरा निकल सके और फिर उसे दाएं तरफ एक दीवार पर दबा दिया। एक पद में पहाड़ एक सोए हुए देव की तरह गरजने लगा। जैसे जैसे गरज बुलंद होती गई, चट्टान का पहलू एक तस्वीर की तरह मुड़ तुड़ गया, जब तक कि ये दरमियान से दो हिस्सों में फट नहीं गया, जैसे इसे कैंची के जोड़े से काट दिया गया हो। एक सीधी सुरंग जो सीधी वादी की तरफ जाती थी, ओयांग हुआ के गिरोह के पास से गुजरी और ठीक वांगलिन के सामने आकर रुक गई। ओयांग हुआ ने एहतराम से कहा, इस तरफ सुप्रीम सेलेस्टल। वांगलिन ने कोई लफ्ज जाया नहीं किया और हकीकत में उसके पास पूछने के लिए बहुत ज्यादा सवालात थे। उसने अपना पांव उठाया और एक कदम आगे बढ़ाया। वादी के अंदर ये एहसास होता था जैसे गहरी रात में भी अभी भी उम्मीद बाकी है। ये जगह कल्टीवेटर्स के रहने की जगह जैसी लगती थी। ताहम वहां सिर्फ लातादाद घर थे, जबकि कल्टीवेटर्स, जेड्स और मैजिक ट्रेजर्स नहीं थे। वाडी के अंदर का माहौल बहुत सब्ज और पत्ते से भरा हुआ था। अगरचे सूरज डूब रहा था, पूरा इलाका अभी भी सब्ज दिख रहा था। वांगलिन की नजर घरों से गुजरी और उसने लोगों को अंदर छुपे हुए देखा। तकरीबन हर घर में लोग अंदर छुपे हुए थे और वे सभी खवातीन और बच्चे थे। वे मर्दों की तरह बेलिबास नहीं थे, बल्कि उनके जिस्म ढके हुए थे। जहां तक इन बच्चों का ताल्लुक है, कुछ अपनी माओं की नजर बचाकर खिड़कियों से बाहर झांक रहे थे। उनकी आंखें साफ, वाजे और तजस्सुस से भरी हुई थीं। जब वांगलिन ने ये देखा तो उसका कदम अचानक रुक गया। उसके सामने हर चीज उससे बहुत मुख्तलिफ थी जो उसने पहले देखा था। अगरचे उसे अच्छाई या बुराई की परवाह नहीं थी और वो सब कुछ अपने दिल की पैरवी करते हुए करता था, लेकिन वो शर्मिंदगी की एक आह भरने से खुद को रोक न सका। अपनी सोल ट्रांसफॉर्मेशन कल्टीवेशन के साथ उसने उस फॉर्मेशन को तोड़ने के लिए इतनी कोशिश की थी, उसने कभी तवक्को नहीं की थी कि ये जगह सिर्फ एक गांव होगी। ओयांग हुआ नाम के बूढ़े आदमी के अलावा हर कोई फनी था। वांगलिन का डिवाइन सेंस पूरी वादी में फैल गया। ओयांग हुआ और उसके पीछे आने वाले लोग अभी भी तेवरी चढ़ाए हुए थे। जब उन्होंने वांगलिन को रुकते महसूस किया तो उनके दिल कांप उठे। यहाँ तक कि कुछ कबीले के लोग भी थे जिन्होंने अपने नीचे होंठों को सख्ती से काटा और अपनी मुट्ठियां भींच लीं। उनकी नजर में ये उनका घर था और अपने घर के लिए वो सब कुछ कुर्बान कर देते, यहाँ तक कि अपनी जानें भी। ओयांग हुआ ने तेजी से वांगलिन के पास आकर कहा, कड़वाहट से, सुप्रीम सेलेस्टल, आप? वांगलिन ने मुड़ा। उसकी नजर ओयांग हुआ के पीछे मौजूद लोगों पर फरी और वांगलिन की जहनी ताकत के साथ वो फौरन बता सकता था कि वो क्या सोच रहे हैं। वांगलिन ने कुछ देर सोचा और फिर इन लोगों के सामने अपने हाथ बांधे और कहा, मैंने आप लोगों को परेशान किया और इसीलिए मैं वादी में दाखिल नहीं हूंगा। इसके साथ उसने कुछ देर सोचा और अपने बैग ऑफ होल्डिंग को छुआ। 3 जेड की बोतलें नमूदार हुईं। उसने उन्हें आगे फेंका और वो तैरते हुए जमीन पर आ गईं। इन जेड की बोतलों यानी जेड बॉटल्स के अंदर चंद दर्जन गोलियां हैं। ये सेहत यानी रिकवर बहाल करने और बुनियाद यानी फाउंडेशन को मुस्तहकम करने में मदद करती हैं। ये मेरी तरफ से यहाँ ज़बरदस्ती घुसने यानी बार्जिंग इन हेयर का तोहफा है। वांगलिन ने एक आह भरी जब उसने अपना सर यानी हेड हिलाया और वादी से बाहर चला गया। ओयांग हुआ की आंखें ऐसी चमकी जिससे पहले कभी नहीं चमकी थीं। उसने जेड की बोतलों को घुरा जब वो आगे बढ़ा और उन्हें पकड़ लिया। एक को खोलने और सूंघने के बाद उसका चेहरा बदले बगैर ना रह सका। फिर उसने उन्हें रख लिया। वो मुड़ा और अपने कबीले से दूसरी जबान में बात करने लगा। उन सब ने सर हिलाया और उनमें से कुछ ने वांगलिन को देखकर खुशदिली से मुस्कुराया
اور مسلسل اسے ہاتھ جوڑ کر سلام کرتے رہے۔ جب اویانگ ہوا نے بات ختم کی تو وہ درجنوں لوگ منتشر ہو گئے اور اپنے گھروں کو واپس چلے گئے۔ جلد ہی گھروں سے بہت سی تہواری آوازیں آنے لگیں۔ وادی کے اندر بچے گھروں سے باہر کھیلنے کے لیے بھاگ آئے اور تمام خواتین بھی باہر نکل آئیں۔ تقریباً ایک پل میں وادی کا وہ خالی پن جو پہلے تھا غائب ہو گیا اور اب یہ زندگی سے بھرپور تھی۔ سپریم سیلیسٹیل رکیں رکیں، اویانگ ہو نے کہا جب وہ تیزی سے آگے بڑھا۔ اس کا چہرہ انتہائی مخلصانہ تھا۔ وانگ لن نے کچھ نہیں کہا جب اس نے آگے بڑھنا جاری رکھا اور وادی سے جانے والا تھا۔ اس نے پہلے ہی فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ مشرق کی طرف اڑنا جاری رکھے گا تاکہ دیکھ سکے کہ اس جگہ میں کیا راز پوشیدہ ہیں۔ وہ یہ بھی دیکھنا چاہتا تھا کہ 1,50,00,000 کلومیٹر دور وہ اینشنٹ ڈیمن سٹی آخر کیسا تھا۔ جہاں تک ان لوگوں سے پوچھنے کا تعلق تھا، وانگ لن کی دلچسپی ختم ہو چکی تھی۔ بچوں کی معصوم آنکھوں اور خواتین کی خوفزدہ نگاہوں نے وانگ لن کو بہت کچھ یاد دلا دیا تھا۔ اویانگ ہوا نے زیادہ قریب آنے کی جرأت نہیں کی اور بلند آواز میں کہا، سپریم سیلیسٹیل، آج رات نائٹ آف دا ڈیمن اسپرٹس ہے۔ چاہے آپ کتنے ہی طاقتور کیوں نہ ہوں، آپ کے پاس ڈیمن اسپرٹس کی بڑی تعداد کے خلاف توانائی نہیں بچے گی۔ کیسا رہے گا اگر آپ ابھی یہیں رک جائیں؟ اگر آپ پھر بھی جانا چاہیں تو کل بھی دیر نہیں ہوگی۔ یہ دوسری بار تھا جب وانگ لن نے اویانگ ہوا سے نائٹ آف دا ڈیمن اسپرٹس کے الفاظ سنے تھے۔ وہ رکا اور اویانگ ہوا کا سامنا کرنے کے لیے مڑا۔ نائٹ آف دا ڈیمن اسپرٹس کیا ہے؟ اویانگ ہوا نے تیزی سے کہا۔ سپریم سیلیسٹیل، یہ بوڑھا آدمی آپ کو یقیناً اس کے بارے میں تفصیل سے بتائے گا۔ کیسا رہے گا اگر ہم میرے گھر چل کر اس بارے میں بات کریں؟ وانگ لن نے کچھ دیر سوچا اور پھر سر ہلا دیا۔ اویانگ ہوا کا گھر گاؤں کے شمالی ترین کونے پر تھا۔ اس کے گھر کے آس پاس کوئی گھر نہیں تھے، جس سے یہ جگہ بہت غیر معمولی لگ رہی تھی۔ اس کا گھر گول تھا جیسے ایک سٹیم بن ہو، اور قسماً زمین دوز یعنی بریڈ انڈر گراؤنڈ تھا۔ گھر کا زیادہ تر حصہ آسمانی سبز یعنی سائن کلر کا تھا۔ گھر مناسب سائز کا تھا، جس میں ایک لکڑی کا بستر، لکڑی کی میز اور لکڑی کی کرسیاں تھیں۔ کمرے میں کچھ اور چیزیں بھی بکھری ہوئی تھیں۔ دیواروں پر کچھ سجاوٹ تھیں اور ایک غیر واضح کونے میں ایک پینٹنگ تھی۔ کمرے کے اندر کھڑے وانگ لن کی نظر دیوار پر لگی پینٹنگ پر ٹکی ہوئی تھی جب وہ خاموشی سے سوچ رہا تھا۔ یہ پینٹنگ پہلے ہی پیلی پڑ رہی تھی اور کونے پھٹے ہوئے تھے۔ پوری پینٹنگ بھی سلوٹ زدہ یعنی رنکلنگ اپ ہو رہی تھی۔ یہ واضح طور پر بہت لمبے عرصے سے موجود تھی۔ پینٹنگ میں جو شخص تھا وہ اپنی 40s کی عمر کا ایک آدمی تھا۔ وہ دور تک دیکھ رہا تھا جیسے وہ کسی چیز پر غور کر رہا ہو، اور اس کا ہاتھ لاپرواہی سے اس کے سینے کے سامنے رکھا تھا جو ایک عجیب سیل بنا رہا تھا۔ آدمی کی نظر کے سمت کا پیچھا کریں تو وہاں آسمان تھا، ہوا میں ایک کالا بادل تھا اور اس سے خیال یعنی ایلیوژنز نمودار ہوتے دکھ رہے تھے۔ تاہم یہ پینٹنگ بہت پرانی تھی، اس لیے یہ دیکھنا ممکن نہیں تھا کہ کالے بادل کے اندر آخر کیا تھا۔ اویانگ ہوا احترام سے وانگ لن کے پاس کھڑا تھا جب اس نے وانگ لن کی نظر کا پیچھا کرتے ہوئے پینٹنگ کی طرف دیکھا اور غیر شعوری طور پر یعنی انکانشیسلی تعریف کا اظہار کیا۔ کچھ ہی دیر بعد جبکہ وانگ لن کی نظر ابھی بھی پینٹنگ پر تھی، اس نے آہستہ سے پوچھا، وادی کے گرد یہ فارمیشن کب سے موجود ہے؟ اویانگ ہوا نے کچھ دیر سوچا اور پھر آہستہ سے کہا، یہ فارمیشن بہت زیادہ یعنی فار ٹو لانگ عرصے سے موجود ہے، اس لیے کسی کو یاد نہیں کہ یہ کب لگایا گیا تھا۔ جہاں تک مجھے یاد ہے، میں صرف اتنا جانتا ہوں کہ لاتعداد سال پہلے ہوانگ لانگ نام کے ایک شخص نے میرے آباء و اجداد کو یہاں لایا تھا اور انہیں یہاں بسایا تھا۔ روایت ہے کہ اس وقت بھی فارمیشن پہلے ہی لاتعداد سالوں سے موجود تھا۔ کیا یہ وہ شخص ہے؟ وانگ لن کی نظر ابھی بھی اس شخص پر تھی۔ ہاں، یہ سپریم سیلیسٹیل ہوانگ لانگ ہیں۔ اویانگ ہوا کی نگاہوں میں تعریف اور بھی مضبوط ہو گئی۔ ہوانگ لانگ؟ وہ واقعی ہوانگ لانگ کہلاتا ہے۔ وانگ لن کی آنکھوں میں ایک پراسرار روشنی چمکی۔ کافی دیر بعد اس نے ایک ہلکی آہ بھری اور نرمی سے اپنی پیشانی کے درمیان کے حصے کو ملش کیا۔ ہوانگ لانگ، آخر کیا ہو رہا ہے؟ وانگ لن جیسے اویانگ ہوا کی موجودگی کے بارے میں بھول گیا ہو اور اس کی نظر ابھی بھی پینٹنگ پر ٹکی ہوئی تھی۔ پینٹنگ پر موجود آدمی بہت خوبصورت اور ایک سیلیسٹیل اورا سے بھرا ہوا تھا۔ اگر کوئی کہتا کہ وہ ایک سیلیسٹیل ہے تو لوگ یقین کر لیتے۔ ہوانگ لانگ، وانگ لن کی آنکھوں میں الجھن کا تاثر ظاہر ہوا۔ اس قسم کی نظر وانگ لن سے بہت کم دکھتی ہے۔ وانگ لن کا دل ہمیشہ سے مضبوط تھا، لیکن جس لمحے وہ کمرے میں داخل ہوا اور پینٹنگ کو دیکھا، اس کی اوریجن سول ہل گئی۔ وانگ لن نے کافی دیر سوچا اور پھر آہستہ سے پوچھا، تمہیں کیسے پتا کہ اس کا نام ہوانگ لانگ ہے؟ اویانگ ہوا اس سوال سے الجھ گیا۔ کچھ دیر ہچکچانے کے بعد اس نے پوچھا، کیا آپ سپریم سیلیسٹیل ہوانگ لانگ کو جانتے ہیں؟ وانگ لن نے تیوری چڑھائی۔ اویانگ ہوا نے تیزی سے کہا، میں جو کچھ بھی جانتا ہوں وہ بانی اجداد سے ملا تھا، وہیں سے میں نے ہوانگ لانگ کا نام سنا تھا۔ وانگ لن نے سوچا۔ جب اس نے اسکرول کو دیکھا اور یاد کا تاثر ظاہر کیا۔
اس کا دل جیسے ایسٹ ڈیمن سی کو چیر کر، اسپیس کو چیر کر، آسمان کو چیر کر اور پلانٹ سوزاکو پر اپنے آبائی شہر واپس آ گیا ہو۔ اس کا دل بھی کئی 100 سال پیچھے چلا گیا اس نوجوان کے پاس جو ابھی وادی سے نکلا تھا۔ اسے امورٹلز نے قبول نہیں کیا اور گاؤں میں ہر کوئی اس پر ہنستا تھا۔ قسمت کے کئی الٹاؤ چڑھاؤ کے بعد اس نوجوان کو ایک سیکٹ میں قبول کر لیا گیا۔ اس سیکٹ کا نام ہنگ یوئش سیکٹ تھا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔